السلام علیکم، ویلکم ٹو ویڈیوز فیکٹری۔ ویڈیوز فیکٹری میں خوش آمدید۔ ہمیشہ کی طرح آج بھی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ آپ سب جانتے ہیں کہ ویڈیوز فیکٹری میں ہم روزانہ معلوماتی، فنی، مختلف ٹیسٹی ریسیپیز، سٹوریز، پوئٹری، وائرل نیوز، اسلامک اور سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ آج کی ویڈیو بھی ایک زبردست ویڈیو ہے، لیکن اس سے پہلے اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر نئے وزٹر ہیں اور آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل ویڈیوز فیکٹری سبسکرائب نہیں کیا تو دیر مت کیجیے، اس ویڈیو میں نیچے دائیں سائٹ پر موجود بلیو لوگو پر کلک کیجیے یا ہمارے چینل لنک پر جا کر ریڈ کلر کے سبسکرائب بٹن پر کلک کیجیے اور اس کے ساتھ موجود بیل کے بٹن پر کلک کرنا بالکل نہ بھولیے تاکہ آپ کو ڈیلی بیسس پر ہماری لیٹسٹ ویڈیو موصول ہو سکے۔ شکریہ۔ تو آئیے چلتے ہیں آج کے ویڈیو کی طرف۔ آج کے ویڈیو کا ہمارا ٹاپک ہے وتر کسے کہتے ہیں۔ وہ وتر جو روزانہ ہم رات کو عشاء کی نماز میں پڑھتے ہیں، آخر وہ ہیں کیا؟ آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں۔ آپ جانتے ہیں وتر میں ہم ہر روز اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ایک وعدہ کرتے ہیں اور وہ وعدہ بھی عبادت کی سب سے آخری ایک رکعت میں ہوتا ہے۔ وہ وعدہ کیا ہے؟ وہ وعدہ ہے دعائے قنوت۔ یہ ایک عہد ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ، ایک معاہدہ ہے، ایک وعدہ ہے۔ اللہم انا نستعینک، اے اللہ ہم صرف تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، ونستغفرک اور تیری ہی مغفرت طلب کرتے ہیں، ونؤمن بک اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں، ونتوکل علیک اور تجھ پر ہی توکل کرتے ہیں، ونثنی علیک الخیر اور تیری اچھی تعریف کرتے ہیں، ونشکرک اور ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، ولا نکفرک اور ہم تیرا انکار نہیں کرتے، ونخلع اور ہم الگ کرتے ہیں، ونترک من یفجرک اور ہم چھوڑ دیتے ہیں اس کو جو تیری نافرمانی کرے۔ اللہم ایاک نعبد، اے اللہ ہم خاص تیری ہی عبادت کرتے ہیں، ولک نصلی اور تیرے لیے نماز پڑھتے ہیں، ونسجد اور ہم تجھے سجدہ کرتے ہیں، وَإِلَيْكَ نَسْعَى اور ہم تیری طرف دوڑ کر آتے ہیں، وَنَحْفِدُ اور ہم تیری خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ اور ہم تیری رحمت کی امید رکھتے ہیں، وَنُخْشَى عَذَابَكَ اور ہم تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں، إِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِقٌ، بے شک تیرا عذاب کافروں کو پہنچنے والا ہے۔ کبھی کبھی کچھ باتیں بڑی دیر سے پتہ چلتی ہیں یا شاید پتہ تو ہوتی ہیں لیکن ان کی اصل سے، ان کے راز سے واقف ہونے کا بھی کوئی وقت، کوئی لمحہ ہی ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کا سنتے ہی کوئی دلیل نہ مانگے، بس آمنا کہہ دیں۔ ارے یہ تو ہم واقعی ہر روز اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے سونے سے پہلے وعدہ کرتے ہیں، اور کتنے نادان ہیں، صبح ہوتے ہی سب کچھ بلا دیتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ۔ ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔